अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल इस्लामिक वुमेन नूर पर फरहत हाशमी के बयानात मौजूद हैं। अगर आप मज़ीद बयानात सुनना चाहते हैं तो बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। नंबर 1, हालत जनाबत में रोजा रखना और बाद में गुस्ल करना। बुखारी की रिवायत है 1926 और 1931। हालत जनाबत में रोजा रखा जा सकता है, रोजे की हालत में ये जायज काम है। बाद में नहा ले, मसलन फजर का वक्त है तो रोजा रखने के बाद ऐसा बाजुकत होता है कि एक औरत को मोहलत नहीं मिली, अगर वो नहाती है तो सब लोगों का रोजा जाता है, इसलिए वो सहरी बना के सबको भी खिलाएगी, खुद भी खा लेगी, और उसके बाद जो है अजान हो गई, कोई हर्ज की बात नहीं, अजान के बाद सहूलत के साथ वो नहाए, गुस्ल करके नमाज अदा करे। रोजे का वक्त अगरचे शुरू हो चुका लेकिन ऐसा करना जायज है। आज हम वो उमूर देख रहे हैं ना जो जायज उमूर है। दूसरा, कुल्ली करना, नाक में पानी चढ़ाना, इसमें कोई हरज की बात नहीं। कुछ लोग ये समझते हैं कि मुंह में पानी चला जाएगा तो जाने क्या हो जाएगा। अच्छा ही है, थोड़ा सा मुंह फ्रेश भी हो जाता है वजू से, और यानी नाक में पानी चढ़ाने में थोड़ी सी एहतियात करनी चाहिए, यानी सांस खींचकर अंदर ले जाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। अबू दाऊद की रिवायत है 2366 और 142। इसी तरह मिसवाक करना, बुखारी कबल अल हदीस 1934 से साबित है, किताबुस सौम बाबुस सिवाक में। मिसवाक करना जायज अमर है, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। चौथी चीज है टीका लगवाना। ऐसा टीका जिसका मकसद कुव्वत या खुराक ना हो, उसकी हैसियत बैरूनी दवा की है जो मैदे में नहीं जाती, क्योंकि खाने पे पाबंदी है ना, जो आप मुंह से लेके जाएं। अगर कोई यानी वाइटमिन का है या कोई कुव्वत वाला टीका है, कैल्शियम का इंजेक्शन है या आयरन का है, ऐसा इंजेक्शन नहीं लगवाया जा सकता। लेकिन अगर दवा है तो दवा में कोई हरज नहीं, क्योंकि वो टीका मैदे में नहीं जा रहा। पांचवी चीज है तेल लगाना और कंघी करना। बुखारी कबल अल हदीस 1913 से साबित है। छठी चीज है गर्मी की वजह से गुस्ल करना। अबू दाऊद की रिवायत है 2365। कुछ लोग कहते हैं गुस्ल कर लेते हैं तो हम तो बिल्कुल ठीक ठाक हो जाते हैं, तो फिर तो रोजा खराब हो जाता है। भाई रोजा कोई यानी कढ़ाई में डाल के रखने का नाम तो नहीं है खुद को, कि आप जो है वो हर वक्त एक मखसूस मुशक्कत में ही रहे। अगर आपको गर्मी लगी है आप गुस्ल कर लें, गुस्ल करना जायज है, कोई हरज की बात नहीं। एक से ज्यादा बार कर लें, कोई हरज की बात नहीं। सातवीं चीज है नाक में दवा डालना। बुखारी बाद अल हदीस 1934 से पता चलता है, नाक में जब दवा डाली जाए तो अंदर जाने का खदशा होता है। बात होती है कि नाक पक गया, आपने कोई दवा लगा ली, कोई हरज की बात नहीं है इसमें। इवन कतरे भी डाल लिए तो कोई हरज की बात नहीं है। इसी तरह आठवीं चीज है हंडिया का जायका चखना। बुखारी कबल अल हदीस 1930 में शर्त यह है कि हलक में ना जाए। और नवी चीज है नक्सीर आना, इस पर किसी को कोई इख्तियार नहीं है, इसलिए रोजे को नुकसान नहीं। फतावा में ये वॉल्यूम 10 पेज 264 पर है। इसी तरह 10वीं चीज है टेस्ट के लिए खून देना। 11वें पछने लगवाना, बुखारी 1938 और 39 पर है। 12वां सुरमा लगाना, इब्ने माजा की ये रिवायत है। और इसी तरह से कान या आंख में दवाई के कतरे डालना, फतावा में ये वॉल्यूम 2 पेज 129 पर है। 14वें बीवी को किस करना या मुआनिका करना। जज्बात और ख्वाहिशात पर कंट्रोल हो तो बूढ़े आदमी के लिए खतरा नहीं, नौजवान के लिए खतरा है। अबू दाऊद की रिवायत है 2387। 15वें दांतों में दवाई मलना लेकिन हलक तक ना ले जाए। 16वें मेकअप करना। चेहरे को खूबसूरत बनाने वाली अशिया, मसलन कोई ऐसा सोप है या ऑयल वगैरह जिसका ताल्लुक जाहिर से होता है, रोजे को कोई नुकसान नहीं देती। इसी तरह से क्रीम्स का या लोशंस वगैरह का मामला, कोई हरज की बात नहीं। फतावा की रिवायत है वॉल्यूम 2 पेज 127। 17वीं चीज है ठंडे पानी में नहाना और गोते लगाना। एक है वैसे वॉशरूम में नहाना, एक है स्विमिंग पूल पर नहाना, कोई हरज की बात नहीं है। 18वां खाना चबाकर किसी बच्चे के मुंह में डालना। अगर बच्चे को कोई और किसी तरीके से न खिला सकता हो, चबाकर मुंह में डालकर कोई कुल्ली कर देता है, इसमें कोई हरज की बात नहीं। 19वां है खुशबू लगाना। इब्ने तैमिया मजमूल फतावा वॉल्यूम 25 पेज 241 पर है। खुशबू लगाने से वाला रोजे पे क्या फर्क पड़ता है जानते हैं? खुशबू लगाने से इंसान अगर गमजदा भी हो तो उसकी तबीयत ठीक हो जाती, संभल जाता है। खुशबू इंसान की तबीयत पर अच्छी तरह से असरअंदाज होती है, कोई हरज की बात नहीं। 20वां थूक निकलना। इतना भी क्या मोहतात होना कि थूक भी ना निकले, थूक निकलने में कोई हरज नहीं। बुखारी कबल अल हदीस 1930 है। 21वां है बिला इख्तियार मक्खी वगैरह का अंदर चले जाना। बुखारी कबल अल हदीस 1933। और ये हादसात होते रहते हैं, लोगों को फिर शुबा हो जाता है कि आया हमारा रोजा दुरुस्त है या नहीं। इस तरह 22वीं चीज है दांतों से खून निकलना। फतावा में ये वॉल्यूम 10 पेज 267 पे है। और 23वां बच्चे को दूध पिलाना। दूध पिलाने में कोई हरज की बात नहीं है। अगर दूध पिलाने वाली मां रोजा छोड़ना चाहे तो बाद के दिनों में कज़ा देनी होगी। मैं चाहती हूँ कि उस अरब अदीबा की 10 नसीहतें जो उसने अपनी बेटी को की थी वो आपके सामने रखूं।
अज़दवाजी जिंदगी को पुरसकून बनाने के लिए बड़ी अहम नसीहतें हैं। पहली वसीयत है, ऐ मेरी प्यारी बेटी, मेरी आंखों की ठंडक, शौहर के घर जाकर कनात वाली जिंदगी गुजारने का एहतमाम करना। जो दाल रोटी मिले उस पर राजी रहना, जो रूखी सूखी शौहर की खुशी के साथ मिल जाए वो उस मुर्ग पुलाव से बेहतर है जो तुम्हारे इसरार करने पर उसने नाराजगी से दिया हो। दूसरी वसीयत है, मेरी प्यारी बेटी, इस बात का ख्याल रखना कि अपने शौहर की बात को हमेशा तवज्जो से सुनना, उसको अहमियत देना, हर हाल में उनकी बात पर अमल करने की कोशिश करना। इस तरह तुम उनके दिल में जगह बना लोगी, क्योंकि असल आदमी नहीं, आदमी का काम प्यारा होता है। इसी तरह से तीसरी वसीयत है, ऐ मेरी प्यारी बेटी, अपनी जीनतो जमाल का ऐसा ख्याल रखना कि जब वो तुझे निगाह भरकर देखे तो अपने इंतखाब पर खुश हो। सादगी के साथ जितनी भी मुकद्दर हो जाए खुशबू का एहतमाम जरूर करना। याद रखना कि तेरे जिस्म और लिबास की कोई बू या कोई बुरी हैयत उसे नफरत और कराहत न दिलाए। इसी तरह से चौथी वसीयत है, ऐ मेरी प्यारी बेटी, अपने शौहर की निगाह में भली मालूम होने के लिए अपनी आंखों को सुरमे और काजल से हुस्न देना, क्योंकि पुरकशिश आंखें पूरे वजूद को देखने वाले की निगाहों में जचा देती हैं। गुस्ल और वुजू का एहतमाम करना ये सबसे अच्छी खुशबू है और नजाफत का बेहतरीन जरिया है। इसी तरह पांचवी वसीयत उसने की कि ऐ मेरी प्यारी बेटी, उनका खाना वक्त से पहले ही एहतमाम से तैयार रखना, क्योंकि देर तक बर्दाश्त की जाने वाली भूख भड़कते हुए शोले की मानंद हो जाती है। और उनके आराम करने और नींद पूरी करने के औकात में सुकून का माहौल बनाना, क्योंकि नींद अधूरी रह जाए तो तबीयत में गुस्सा और चिड़चिड़ापन पैदा हो जाता है। छठी वसीयत है, ऐ मेरी प्यारी बेटी, उनके घर और उनके माल की निगरानी, उनकी बगैर इजाजत कोई घर में ना आए, उनका माल लग़वियात, नुमाइश और फैशन में बर्बाद न करना, क्योंकि माल की बेहतर निगहदाश्त हुस्न इंतजाम से होती है और अहल वयाल की बेहतर हिफाजत हुस्न तदबीर से। इसी तरह से सातवीं वसीयत उसने की, मेरी प्यारी बेटी, उनकी राजदार रहना, उनकी नाफरमानी न करना, क्योंकि उन जैसे बारोब शख्स की नाफरमानी जलती पर तेल का काम करेगी और अगर तुम उसका राज औरों से छुपा कर न रख सकी तो उसका एतमाद तुम पर से हट जाएगा, तुम भी इस दो रुखेपन से महफूज नहीं रह सकोगी। आठवीं वसीयत है, मेरी प्यारी बेटी, जब वो किसी बात पर गमगीन हो तो अपनी किसी खुशी का इजहार उनके सामने न करना, यानी उनके गम में बराबर की शरीक रहना। शौहर की किसी खुशी के वक्त अपने छुपे हुए गम के असरात चेहरे पर न लाना और न शौहर से उनके किसी रवैये की शिकायत करना। उनकी खुशी में खुश रहना और उनकी खुशियों को कहर में यानी गुस्से में बदलने की कोशिश न करना, वरना तुम उनके कल्ब को, उनके दिल को गमज़दा करने वाली बन जाओगी। नवीं वसीयत है, ऐ मेरी प्यारी बेटी, अगर तुम उनकी निगाहों में काबिल इज्जत बनना चाहती हो तो उनकी इज्जत और एहतराम का खूब ख्याल रखना और उनकी मर्जी के मुताबिक चलना, तो उसको भी हमेशा हमेशा अपने जिंदगी के हर मरहले में अपना बेहतरीन रफीक पाओगी। 10वीं वसीयत है, ऐ मेरी प्यारी बेटी, मेरी इस नसीहत को पल्लू से बांध लो, उस पर गिरा लगा लो कि जब तक तुम उनकी खुशी और मर्जी की खातिर कई बार अपना दिल नहीं मारोगी, उनकी बात को ऊपर रखने के लिए खा तुम्हें पसंद हो या नापसंद, जिंदगी के कई मरहलों में अपने दिल में उठने वाली ख्वाहिशों को दफन नहीं करोगी, उस वक्त तक तुम्हारी जिंदगी में भी खुशियों के फूल नहीं खिलेंगे। हालत जनाबत में रोजा रखा जा सकता है, रोजे की हालत में ये जायज काम है। बाद में नहा ले, मसलन फजर का वक्त है तो रोजा रखने के बाद ऐसा बाजुकत होता है कि एक औरत को मोहलत नहीं मिली, अगर वो नहाती है तो सब लोगों का रोजा जाता है, इसलिए वो सहरी बना के सबको भी खिलाएगी, खुद भी खा लेगी और उसके बाद जो है अजान हो गई, कोई हर्ज की बात नहीं, अजान के बाद सहूलत के साथ वो नहाए, गुस्ल करके नमाज अदा करे। रोजे का वक्त अगरचे शुरू हो चुका लेकिन ऐसा करना जायज है। आज हम वो उमूर देख रहे हैं ना जो जायज उमूर है। दूसरा कुल्ली करना और नाक में पानी चढ़ाना, इसमें कोई हरज की बात नहीं। कुछ लोग ये समझते हैं कि मुंह में पानी चला जाएगा तो जाने क्या हो जाएगा। अच्छा ही है, थोड़ा सा मुंह फ्रेश भी हो जाता है वजू से, और यानी नाक में पानी चढ़ाने में
थोड़ी सी एहतियात करनी चाहिए, यानी सांस खींचकर अंदर ले जाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। अबू दाऊद की रिवायत है 2366 और 142। इसी तरह मिसवाक करना बुखारी कबल अल हदीस 1934 से साबित है, किताबुस सौम बाबुस सिवाक में। मिसवाक करना जायज अमर है, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। चौथी चीज है टीका लगवाना, ऐसा टीका जिसका मकसद कुव्वत या खुराक ना हो, उसकी हैसियत बैरूनी दवा की है जो मैदे में नहीं जाती, क्योंकि खाने पे पाबंदी है ना, जो आप मुंह से लेके जाएं। अगर कोई यानी वाइटमिन का है या कोई कुव्वत वाला टीका है, कैल्शियम का इंजेक्शन है या आयरन का है, ऐसा इंजेक्शन नहीं लगवाया जा सकता। लेकिन अगर दवा है तो दवा में कोई हरज नहीं, क्योंकि वो टीका मैदे में नहीं जा रहा। पांचवी चीज है तेल लगाना और कंघी करना, बुखारी कबल अल हदीस 1913 से साबित है। छठी चीज है गर्मी की वजह से गुस्ल करना, अबू दाऊद की रिवायत है 2365। कुछ लोग कहते हैं गुस्ल कर लेते हैं तो हम तो बिल्कुल ठीक ठाक हो जाते हैं, तो फिर तो रोजा खराब हो जाता है। भाई रोजा कोई यानी कढ़ाई में डाल के रखने का नाम तो नहीं है खुद को, कि आप जो है वो हर वक्त एक मखसूस मुशक्कत में ही रहे। अगर आपको गर्मी लगी है गुस्ल कर लें, गुस्ल करना जायज है, कोई हरज की बात नहीं। एक से ज्यादा बार कर लें, कोई हरज की बात नहीं। सातवीं चीज है नाक में दवा डालना, बुखारी बाद अल हदीस 1934 से पता चलता है नाक में जब दवा डाली जाए तो अंदर जाने का खदशा होता है। बात होती है कि नाक पक गया, आपने कोई दवा लगा ली, कोई हरज की बात नहीं है इसमें। इवन कतरे भी डाल लिए तो कोई हरज की बात नहीं है। इसी तरह आठवीं चीज है हंडिया का जायका चखना, बुखारी कबल अल हदीस 1930 में। शर्त यह है कि हलक में ना जाए। और नवी चीज है नक्सीर आना, इस पर किसी को कोई इख्तियार नहीं है, इसलिए रोजे को नुकसान नहीं। फतावा में ये वॉल्यूम 10 पेज 264 पर है। इसी तरह 10वीं चीज है टेस्ट के लिए खून देना, 11वें पछने लगवाना, बुखारी 1938 और 39 पर है। 12वां सुरमा लगाना, इब्ने माजा की ये रिवायत है। और इसी तरह से कान या आंख में दवाई के कतरे डालना, फतावा में ये वॉल्यूम 2 पेज 129 पर है। 14वां बीवी को किस करना या मुआनिका करना, जज्बात और ख्वाहिशात पर कंट्रोल हो तो बूढ़े आदमी के लिए खतरा नहीं, नौजवान के लिए खतरा है। अबू दाऊद की रिवायत है 2387। 15वां दांतों में दवाई मलना लेकिन हलक तक ना ले जाए। 16वां मेकअप करना, चेहरे को खूबसूरत बनाने वाली अशिया मसलन कोई ऐसा सोप है या ऑयल वगैरह जिसका ताल्लुक जाहिर से होता है, रोजे को कोई नुकसान नहीं देती। इसी तरह से क्रीम्स का या लोशंस वगैरह का मामला, कोई हरज की बात नहीं। फतावा की रिवायत है वॉल्यूम 2 पेज 127। 17वीं चीज है ठंडे पानी में नहाना और गोते लगाना। एक है वैसे वॉशरूम में नहाना, एक है स्विमिंग पूल पर नहाना, कोई हरज की बात नहीं है। 18वां खाना चबाकर किसी बच्चे के मुंह में डालना, अगर बच्चे को कोई और किसी तरीके से न खिला सकता हो, चबाकर मुंह में डालकर कोई कुल्ली कर देता है, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। 19वां है खुशबू लगाना, इब्ने तैमिया मजमूल फतावा वॉल्यूम 25 पेज 241 पर है। खुशबू लगाने से वाला रोजे पे क्या फर्क पड़ता है जानते हैं? खुशबू लगाने से इंसान अगर गमजदा भी हो तो उसकी तबीयत ठीक हो जाती, संभल जाता है। खुशबू इंसान की तबीयत पर अच्छी तरह से असरअंदाज होती है, कोई हरज की बात नहीं। 20वां थूक निकलना, इतना भी क्या मोहतात होना कि थूक भी ना निकले, थूक निकलने में कोई हरज नहीं। बुखारी कबल अल हदीस 1930 है। 21वां बिला इख्तियार मक्खी वगैरह का अंदर चले जाना, बुखारी कबल अल हदीस 1933। और ये हादसात होते रहते हैं, लोगों को फिर शुबह हो जाता है कि आया हमारा रोजा दुरुस्त है या नहीं। इस तरह 22वीं चीज है दांतों से खून निकलना, फतावा में ये वॉल्यूम 10 पेज 267 पे है। और 23वां बच्चे को दूध पिलाना, दूध पिलाने में कोई हरज की बात नहीं है। अगर दूध पिलाने वाली मां रोजा छोड़ना चाहे तो बाद के दिनों में कज़ा देनी होगी। मैं चाहती हूँ कि उस अरब अदीबा की 10 नसीहतें जो उसने अपनी बेटी को की थी वो आपके सामने रखूं। अज़वाजी जिंदगी को पुरसकून बनाने के लिए बड़ी अहम नसीहतें हैं। पहली वसीयत है, ऐ मेरी प्यारी बेटी, मेरी आंखों की ठंडक, शौहर के घर जाकर कनात वाली जिंदगी गुजारने का एहतमाम करना। जो दाल रोटी मिले उस पर राजी रहना, जो रूखी सूखी शौहर की खुशी के साथ मिल जाए वो उस मुर्ग पुलाव से बेहतर है जो तुम्हारे इसरार करने पर उसने नाराजगी से दिया हो। दूसरी वसीयत है, मेरी प्यारी बेटी, इस बात का ख्याल रखना कि अपने शौहर की बात को हमेशा तवज्जो से सुनना, उसको अहमियत देना, हर हाल में उनकी बात पर अमल करने की कोशिश करना। इस तरह तुम उनके दिल में जगह बना लोगी, क्योंकि असल आदमी नहीं आदमी का काम प्यारा होता है। इसी तरह से तीसरी वसीयत है,
اے میری پیاری بیٹی، اپنی زینت و جمال کا ایسا خیال رکھنا کہ جب وہ تجھے نگاہ بھر کر دیکھے تو اپنے انتخاب پر خوش ہو. سادگی کے ساتھ جتنی بھی مقدر ہو جائے خوشبو کا اہتمام ضرور کرنا. یاد رکھنا کہ تیرے جسم اور لباس کی کوئی بو یا کوئی بری حیت اسے نفرت اور کراہت نہ دلائے. اسی طرح سے چوتھی وصیت ہے، اے میری پیاری بیٹی، اپنے شوہر کی نگاہ میں بھلی معلوم ہونے کے لیے اپنی آنکھوں کو سرمے اور کاجل سے حسن دینا، کیونکہ پرکشش آنکھیں پورے وجود کو دیکھنے والے کی نگاہوں میں جچا دیتی ہیں. غسل اور وضو کا اہتمام کرنا یہ سب سے اچھی خوشبو ہے اور نظافت کا بہترین ذریعہ. اسی طرح پانچویں وصیت اس نے کی کہ اے میری پیاری بیٹی، ان کا کھانا وقت سے پہلے ہی اہتمام سے تیار رکھنا، کیونکہ دیر تک برداشت کی جانے والی بھوک بھڑکتے ہوئے شعلے کی مانند ہو جاتی ہے. اور ان کے آرام کرنے اور نیند پوری کرنے کے اوقات میں سکون کا ماحول بنانا، کیونکہ نیند ادھوری رہ جائے تو طبیعت میں غصہ اور چڑچڑا پن پیدا ہو جاتا ہے. چھٹی وصیت ہے، اے میری پیاری بیٹی، ان کے گھر اور ان کے مال کی نگرانی، ان کی بغیر اجازت کوئی گھر میں نہ آئے. ان کا مال لغویات، نمائش اور فیشن میں برباد نہ کرنا، کیونکہ مال کی بہتر نگہداشت حسن انتظام سے ہوتی ہے اور اہل و عیال کی بہتر حفاظت حسن تدبیر سے. اسی طرح سے ساتویں وصیت اس نے کی، میری پیاری بیٹی، ان کی رازدار رہنا، ان کی نافرمانی نہ کرنا، کیونکہ ان جیسے باروب شخص کی نافرمانی جلتی پر تیل کا کام کرے گی، اور اگر تم اس کا راز اوروں سے چھپا کر نہ رکھ سکیں تو اس کا اعتماد تم پر سے ہٹ جائے گا. تم بھی اس دو رخے پن سے محفوظ نہیں رہ سکو گی. آٹھویں وصیت ہے، میری پیاری بیٹی، جب وہ کسی بات پر غمگین ہو تو اپنی کسی خوشی کا اظہار ان کے سامنے نہ کرنا، یعنی ان کے غم میں برابر کی شریک رہنا. شوہر کی کسی خوشی کے وقت اپنے چھپے ہوئے غم کے اثرات چہرے پر نہ لانا، اور نہ شوہر سے ان کے کسی رویے کی شکایت کرنا. ان کی خوشی میں خوش رہنا اور ان کی خوشیوں کو قہر میں یعنی غصے میں بدلنے کی کوشش نہ کرنا، ورنہ تم ان کے قلب کو، ان کے دل کو غم زدہ کرنے والی بن جاؤ گی. نویں وصیت ہے، اے میری پیاری بیٹی، اگر تم ان کی نگاہوں میں قابل عزت بننا چاہتی ہو تو ان کی عزت اور احترام کا خوب خیال رکھنا. روزہ دار کو صبح کو جنابت کی حالت میں اٹھنا. ام المومنین عائشہ صدیقہ اور ام سلمہ سے روایت ہے کہ کبھی کبھی رسول اللہ کو اس حالت میں صبح ہو جایا کرتی تھی کہ آپ اپنی بیویوں سے جنبی ہوتے، پھر غسل فرما لیتے اور روزہ رکھتے تھے. یہ بات بے حد اہمیت کی حامل ہے. اکثر لوگوں کو یہ الجھن ہوتی ہے کہ اگر جنابت کی حالت میں صبح ہو جائے کہ ایسی صورت میں ایک انسان کا روزہ پورا ہو جائے گا. نماز میں اور روزے میں فرق ہے. نماز کی حالت میں تو داخل نہیں ہو سکتے، لیکن اگر کسی نے جنابت کی حالت کے بعد روزہ رکھ لیا، ابھی فجر کی نماز کا وقت ہے، وہ اٹھے، غسل کرے، فجر کی نماز ادا کر لے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ایسی صورت میں جبکہ حالت جنابت ہے، چونکہ ایک انسان کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ عبادت ہے، اور عبادت اس حالت میں کیسے. حضرت عائشہ کی دوسری روایت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل کو بتا کر لوگوں کے لیے آسانی پیدا کی ہے کہ آپ بھی غسل جنابت کیے بغیر روزہ رکھ لیتے تھے، بعد میں غسل کر کے نماز ادا کر لیتے تھے. اس وجہ سے باقی لوگوں کے لیے بھی آپ کی زندگی میں نمونہ. اگر کوئی خاتون حیض کی حالت میں ہے اور اس نے غسل کرنا ہے، یا جنابت کی حالت میں اس نے غسل کرنا، اب اس کے پاس سحری کا اتنا وقت ہے، اسے اپنی فیملی کو سحری بھی کروانی ہے اور فجر کی نماز بھی ادا کرنی ہے. کیا وہ اس حالت میں پہلے غسل کرے گی یا سحری بنائے گی؟ وقت اتنا ہی ہے، ایک کام ہو سکتا ہے، تو سب سے پہلے غسل کرنے کے لیے نہیں جائے گی کیونکہ وقت تھوڑا ہے. اگر وقت ہو تو پھر تو سوال کرنے کی گنجائش ہی باقی نہیں رہتی. اب وہ پہلے سحری بنا لے، کیونکہ ایسی حالت میں اب یہ مجبوری کی حالت ہے. اگر اس نے کچھ پکا لیا تو اس کا پکایا ہوا ناپاک تھوڑی ہو جائے گا. تو سب لوگوں کو سحری کھلا دے اور اس کے بعد غسل کرے اور نماز ادا کر لے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ام المومنین حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ سے مسئلہ پوچھا جبکہ آپ دروازے پر کھڑے تھے. اے اللہ کے رسول، میں بحالت جنابت صبح کرتا ہوں اور روزہ بھی رکھنا چاہتا ہوں. رسول اللہ نے فرمایا، میں بھی بعض اوقات صبح کو جنابت کی حالت میں اٹھتا ہوں اور روزے کا ارادہ ہوتا ہے
تو غسل کر لیتا ہوں، روزہ رکھتا ہوں. وہ آدمی کہنے لگا اللہ کے رسول آپ تو ہماری مانند نہیں ہیں، یعنی آپ کے تو سارے گناہ بخشے ہوئے ہیں. اللہ عز و جل نے آپ کی اگلی پچھلی ساری غلطیاں معاف فرما دی. اس پر آپ غضبناک ہو گئے اور فرمایا قسم ہے اللہ کی میں یقیناً تم سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں اور اتباع کے لائق اعمال سے بہت آگاہ ہوں. آپ سے زیادہ ہے، اس کی تاکید کی گئی ہے الگ طور پر، کیونکہ ماں اولاد کو تکلیف کے ساتھ حمل کی صورت میں اٹھاتی ہے، پیٹ میں رکھتی ہے، تکلیف پر تکلیف 9 مہینے تک سہتی ہے. پھر جب پیدائش کا مرحلہ آتا ہے وہ 9 مہینوں کی تکلیف میں بھاری ہوتا ہے، اس کی اپنی جان کو خطرہ لاحق ہو جاتا ہے جب وہ ایک نئی جان کو جنم دے رہی ہوتی. اور پھر دودھ پلانے کا مرحلہ آتا ہے، اس میں بھی ابتدا میں جتنی تکلیف عورتیں اٹھاتی ہیں سب کو معلوم ہے. اور پھر جب تک بچے کا دودھ چھڑایا نہیں جاتا اس وقت تک بھی ماں کو ایک خاص قسم کی تھکاوٹ، مشقت اور ایک ذہن اس کا اسی کی طرف لگا رہتا ہے کہ بچے کو دودھ پلانا ہے. یہ وہ سب کام ہیں، یعنی حمل، ولادت، رضاعت، یہ 3 کام ایسے ہیں جن میں باپ کا کوئی حصہ نہیں. ان تکلیفوں میں سے کوئی تکلیف باپ نہیں اٹھاتا، نہ ہی اٹھا سکتا ہے. ٹھیک ہے وہ خرچ کرتا ہے، کیئر کرتا ہے، محبت دیتا ہے، ساتھ دیتا ہے، سپورٹ کرتا ہے، لیکن فزیکل ایکسرشن صرف ماں کرتی ہے. اس لیے ماں کے حق باپ کے مقابلے میں 3 زیادہ ہیں. اور جب ماں کو اپنے بچوں کی ضرورت ہو تو اس وقت ان کے لیے سب سے بڑی نیکی پھر یہی رہ جاتی ہے. معاویہ بن جاہمہ کہتے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا اے اللہ کے رسول میں آپ کے ساتھ مل کر جہاد کرنا چاہتا ہوں. ابتغی بذلک وجہ اللہ والدار الآخرہ، اس سے میں اللہ کا چہرہ اور آخرت کا گھر چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا تیرا بھلا ہو، کیا تیری ماں زندہ ہے؟ میں نے کہا جی ہاں. آپ نے فرمایا واپس جاؤ اور ان کی خدمت کرو. وہ کہتے ہیں میں نے پھر دوسری طرف سے آ کر وہی بات دہرائی اور آپ نے وہی جواب دیا. پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ گیا، پہلے دائیں طرف سے آئے، پھر بائیں طرف سے، پھر سامنے آئے، پھر اپنی وہی ریکویسٹ دہرائی اور آپ نے اس کو وہی جواب دیا. آپ نے فرمایا تیرا بھلا ہو، اس کے قدموں میں پڑا رہے، جنت وہی ہے. اسی سے وہ محاورہ ہے مشہور کہ جنت ماں کے قدموں میں ہے. تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ کو دیکھنے والا، سنبھالنے والا اور کوئی بھی نہیں ہوتا. ایسی صورت میں اولاد کے اوپر پھر سب سے بڑی ذمہ داری ان کی آ جاتی ہے، حتیٰ کہ نفل نماز سے بھی زیادہ ان کا حق ہے. یعنی اگر انسان نفل نماز پڑھ رہا ہے اور ماں یا باپ پکار لے تو پھر ان کو جواب دینا چاہیے، نفل دوبارہ پڑھ لے واپس آ کر. نفل کی نماز توڑی جا سکتی ہے اگر آپ کو پتا ہے کہ ان کو شدید ضرورت ہے یا ویسے بھی کسی کام سے وہ بلا رہے ہیں. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک عورت نے اپنے بیٹے کو آواز دی جبکہ وہ عبادت میں مصروف تھا اپنے عبادت خانے میں. اس نے کہا اے جریج. جریج نے دل میں کہا اے اللہ، ایک طرف میری والدہ ہے اور دوسری طرف میری نماز ہے. پھر وہ بولی جریج. اس نے کہا یا اللہ، یہ میری ماں ہے اور یہ میری نماز ہے، اب میں کیا کروں؟ ماں نے پھر تیسری بار پکارا. پھر وہی کہنے لگے یا اللہ، یہ میری نماز اور یہ میری ماں، اب کیا کروں؟ یعنی بیچ میں پھر سمجھ نہیں آ رہا تھا تو انہوں نے نماز کنٹینیو کر لی کہ اچھا نماز پوری کر کے جاتا. ماں کو غصہ آ گیا، کوئی ضروری کام ہوگا. تو ماں نے بد دعا دے دی کہ اے اللہ جریج کو موت نہ آئے جب تک وہ بدماش عورتوں کا منہ نہ دیکھ لے. اب دیکھیے کہ ہم سب خواتین بعض اوقات غصے میں، جذبات میں بہت جلد بازی بھی کرتے ہیں. اب وہ جریج جو تھا وہ دن رات عبادت کرنے والا تھا اور اس نے اپنا عبادت خانہ بنا رکھا تھا جس میں وہ ہر وقت اللہ کی عبادت کرتا. اتنا بڑا عبادت گزار اور پرہیزگار شخص جب ماں نے اس کو بد دعا دی تو کیا ہوا یہ کہ اس کے عبادت خانے کے پاس ہی ایک بکریاں چرانے والی عورت آ کے رہا کرتی تھی قریبی. تو اس نے ایک بچے کو جنم دے دیا، حرام کا بچہ تھا. تو لوگوں نے پوچھا یہ کس کا بچہ ہے؟ کہنے لگی یہ جریج کا ہے. اس نے جریج پر الزام لگا دیا. یہ الزام سن کر وہ اپنے عبادت خانے سے نیچے اترا اور کہنے لگا کہاں ہے وہ عورت جو دعویٰ کرتی ہے کہ وہ بچہ میرا ہے؟ تو اس نے بچے کو لا کے جب سامنے کیا تو بچہ بول اٹھا. جریج نے کہا بتا ہے بچے کہ تیرا باپ کون ہے، یعنی تیری ماں جو کہتی ہے کہ مجھ سے تو بتا تیرا باپ کون ہے. تو بچہ بول اٹھا اور اس نے کہا کہ میرا باپ فلاں بکریاں چرانے والا ہے. اس طرح یہ الزام تو اس سے ہٹ گیا. یعنی اللہ اپنے عبادت گزار بندوں کی، اپنے اولیاء، اپنے دوستوں کی مدد کرتا ہے، لیکن اگر اولیاء اللہ سے بھی کوئی ایسی غلطی ہو جائے جو کبیرہ گناہوں میں آتی ہے تو پھر پکڑ بھی ہو جاتی ہے. یعنی کبھی ہمیں اپنی نیکیوں پر مان نہیں ہونا چاہیے کہ ہم تو اتنا صدقہ خیرات کرتے ہیں اور ایسے ایسے کام کرتے ہیں تو ہمیں کیا نقصان ہو سکتا ہے. نہیں، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بعد سب سے بڑا حق ہم پر والدین کا ہے اور والدین میں سے بھی بڑا حق ماں کا ہے. اس لیے جتنی چاہے نیکیاں کریں لیکن ان کا حق نہ بھولیں، ان کا دل نہ دکھائیں.
ان کو خوش کرنے کی کوشش کریں، ان کے مسائل حل کریں، خصوصاً جب انسان بڑا ہو جائے۔ ماں اگرچہ مسلمان نہ ہو، مشرک ہو، دین پر نہ ہو، پھر بھی اس کے ساتھ احسان کرے۔ حضرت اسماء کی والدہ مسلمان نہیں تھی، مشرک تھی، مدینہ میں آئی ان کے پاس مدد چاہنے کے لیے، تو وہ آپ کے پاس آ گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کروں، میری والدہ مجھ سے کچھ مدد چاہتی ہیں تو میں کیا ان کی مدد کر دوں؟ تو آپ نے فرمایا صلی امکی، اپنی ماں کے ساتھ صلہ رحمی کرو، یعنی ان کی بات پوری کر دو، ایز لانگ ایز وہ کوئی شرک کرنے کا یا کسی غلط بات کا حکم نہیں دیتے۔ وہ پیچھے سورۃ لقمان میں واضح ہو چکا ہے کہ اگر ماں باپ یہ کہیں کہ اللہ کی نافرمانی کرو تو پھر ان کی بات نہیں ماننی، ورنہ دنیاوی عام معاملات میں ان کی رائے کے ساتھ اتفاق زیادہ بہتر ہے۔ اسی طرح جہاں ماں کی نافرمانی کبیرہ گناہ ہے، وہاں ماں کی اطاعت اور اس کے ساتھ حسن سلوک جو ہے یہ کبیرہ گناہوں کی معافی کا ذریعہ بھی ہے۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ ایک شخص ان کے پاس آیا، اس نے کہا کہ میں نے ایک عورت کو نکاح کا پیغام دیا، اس نے انکار کر دیا، یعنی رشتہ ڈالا، وہ لڑکی نہیں مانی۔ ایک اور آدمی نے اس کا رشتہ ڈالا، وہ مان گئی۔ تو جب اس نے اس کے ساتھ حامی بھر لی تو مجھے بڑی غیرت آئی کہ اس نے میرا رشتہ ٹکرا دیا، جیسے آج کل کے بھی دور جاہلیت میں یہ چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو بہرحال اس نے کیا کیا، اس نے اس عورت کو قتل کر دیا، لیکن بعد میں ریگریٹ کیا، بہت شرمندہ ہوا اور اس کے دل میں بہت ندامت تھی۔ ابن عباس کے پاس کہنے لگا کہ کیا میرے لیے توبہ کی کوئی گنجائش ہے، میں معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ تو انہوں نے پوچھا کیا تمہاری ماں زندہ ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ تو انہوں نے کہا جاؤ پھر اللہ عز و جل سے توبہ کرو، جتنا ممکن ہو اللہ کا قرب حاصل کرو۔ عطا کہتے ہیں اس پر میں نے ابن عباس سے پوچھا کہ آپ نے اس سے یہ کیوں پوچھا تھا کہ تمہاری ماں زندہ ہے؟ تو انہوں نے کہا میں نہیں جانتا کہ ماں کے ساتھ نیک سلوک سے زیادہ اللہ سے قریب کرنے والا کوئی دوسرا عمل ہو سکتا، اس لیے آج جب کہ ہم یہ سب بات پڑھ رہے ہیں تو اپنی ماں کے ساتھ خاص طور پر کوئی نہ کوئی نیکی ضرور کریں، ان کا دل خوش کر دیں، ان کو کوئی گفٹ دیں، ان کی کوئی مدد کریں، اگر قریب ہے تو ان کی کوئی جسمانی خدمت کریں، دور ہیں تو حال چال پوچھیں، اگر فوت ہو چکے ہیں تو کچھ صدقہ کریں ان کی طرف سے، تاکہ وہ وہاں پہنچے اور ان کا درجہ بلند ہو اور پوچھیں کہ یہ میرا درجہ کہاں سے بلند ہوا، تو پتہ چلے کہ آپ کی دعاؤں کی وجہ سے۔ تو فوت شدہ والدین کے لیے دعائیں اور صدقہ جو ہے وہ بہت فائدے کی چیز ہے۔ تو اس سے آپ دیکھیں گے کہ خاص طور پر جب اپنی اولاد تنگ کر رہی ہو نا تو اس وقت ماں باپ کی طرف تھوڑی توجہ کر دینی چاہیے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم انہیں تنگ کر رہے ہیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی ان کی طرف سے تکلیف دے رہا ہے، یعنی کہ وہ اس کا بدلہ ساتھ ہی آ رہا ہے، کیونکہ والدین کو ستانے کا گناہ ایسا ہے جس کی سزا انسان کو دنیا میں ملتی ہے، یعنی آخرت کے علاوہ دنیا میں بھی انسان کی کہیں نہ کہیں سے پکڑ آتی، جیسے وہ جریج کی ماں کی بات ابھی آپ نے دیکھی۔ اور ماں کی جو تکلیفیں ہیں حمل، ولادت اور رضاعت کی، ان کا بدلہ چکایا نہیں جا سکتا۔ اب دیکھیے دوسرے لوگ جب ہم پر کوئی احسان کرتے ہیں تو ہم کسی نہ کسی طرح اس کے ساتھ احسان کر کے اس کا بدلہ دے دیتے ہیں، لیکن ماں کا بدلہ نہیں چکایا جا سکتا۔ ابو بردہ کہتے ہیں کہ وہ ابن عمر کے پاس موجود تھے کہ ایک یمنی آدمی بیت اللہ کا طواف کر رہا تھا اور اس نے اپنی ماں کو پشت پہ اٹھایا ہوا تو کہنے لگا کہ میں ان کا مطیع اونٹ ہوں، یعنی میں ان کی سواری ہوں، اور اگر سواریاں خوف زدہ کر دی جائیں، بھاگ جائیں تو میں خوف زدہ ہونے والا نہیں، میں اپنی ماں کو اٹھا کر ہی رکھوں گا۔ پھر اس آدمی نے کہا اے ابن عمر آپ کا کیا خیال ہے کہ میں نے اپنی ماں کا بدلہ چکا دیا، میری کندھے پہ اٹھا کے جو حج کرا دیا تو بدلہ ہو گیا؟ انہوں نے کہا اس کی ایک آنکھ کا بھی بدلہ نہیں چکایا تم نے، یعنی جو تمہاری ولادت میں تکلیف میں جو اس نے تکلیف اٹھائی کوئی بدلہ نہیں چکایا، یہ تم صرف یہ چند کام کر کے سمجھتے ہو کہ بدلہ ہو گیا، بدلہ نہیں چکا سکتے ماں باپ کا۔ بس یہی ہے کہ اللہ سے دعا کرنی چاہیے کثرت سے۔ یاد رکھیے کسی بھی شخص کے احسان کا اگر آپ بدلہ چکانا چاہتے ہیں تو ایک تو یہ ہے کہ جو اس نے آپ کے ساتھ کیا ہے وہ آپ اس کے ساتھ بھی کریں، لیکن کچھ صورتوں میں یہ ممکن نہیں ہوتا۔ مثلا کسی نے آپ پر کوئی مالی احسان کیا تو آپ کی پوزیشن ہی نہیں ایسی کہ آپ جواب میں کچھ کر سکیں۔ کسی نے آپ کو پڑھایا سکھایا ہے تو اب آپ اس کو کیا پڑھائیں سکھائیں گے؟ پھر اسی طرح کچھ اور عمل ایسے ہو سکتے ہیں کہ جن کا آپ دوسرے کو بدلہ نہیں دے سکتے۔ کوئی کسی ایسی مصیبت میں آپ کے کام آ گیا کہ اب اس پر تو کوئی ایسی مصیبت نہیں کہ آپ اس کے کام آئیں، پھر کیا کریں؟ دو کام کریں۔ نمبر ایک، اس کے لیے خوب دعا کریں۔ یہ دعا جو ہے ہل جزاء الاحسان الا الاحسان، کسی نہ کسی شکل میں وہ بدلہ ہوتا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ اس کی تعریف، اس کی خوبیوں کا ذکر، یہ نہیں اس کے منہ پر، پیٹھ پیچھے، یعنی جب کوئی شخص کسی کا ذکر خیر کرتا ہے، اس کے احسان کا ذکر کرتا ہے مختلف لوگوں کے اندر، تو یہ بھی اس کا ایک طرح سے بدلہ ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ جو ہیں وہ اپنی زمین پہ گئے، جب قریب پہنچے تو اونچی آواز میں کہنے لگے اما جان السلام علیکی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وہ کہنے لگی وعلیک السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر کہنے لگے رحمک اللہ، اللہ آپ پہ رحمت کرے، کما ربیتنی صغیرا، جیسے آپ نے مجھے بچپن میں پالا تھا۔ یعنی اتنے پیار لاڈ سے بات کر رہے ہیں اپنی ماں سے، کیونکہ یہ والدین کی دعا تو اللہ تعالیٰ نے خود سکھا دی نا قرآن مجید میں، وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔
تو والدہ بھی خوش ہو گئی، کہنے لگی اے میرے بیٹے اللہ تمہیں بھی بہترین جزا دے اور تم سے راضی ہو جیسا کہ تم نے میرے ساتھ بڑھاپے میں نیک سلوک کیا. تو صرف اولاد ہی کا فرض نہیں بنتا کہ وہ پھر ساری زندگی خدمت گزار رہے، ماں باپ کا فرض بھی بنتا ہے کہ وہ بچوں کی چھوٹی چھوٹی نیکیوں پر یا حسن سلوک پر ان کے لیے دعائیں کریں. پھر آپ دیکھیے دوسری بات جو یہاں سے پتہ چلتی ہے ان آیات سے کہ انسان کو والدین کی قدر بڑے ہو کر آتی، بچپن میں نہیں سمجھ آتی. جب وہ خود والدین بنتے ہیں، اپنے بچے ہو جاتے ہیں، پھر سمجھ میں آتا ہے کہ ماں باپ کیا چیز ہے، پھر زیادہ ان کی طرف رجحان ہو جاتا ہے. اور یہ وہ عمر ہوتی ہے جس میں ماں باپ کی ڈانٹ ڈپٹ بھی کچھ کم ہو جاتی ہے اور بچے انڈیپینڈنٹ بھی ہو جاتے ہیں. تو وہ عمر ہے 40 سال کی. تو 40 سال کی عمر میں توبہ کی طرف توجہ یا تجدید توبہ جسے کہتے ہیں، یہاں پر اس کا ذکر کیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ وہ 40 سال کی عمر کو جا پہنچا. یہ وہ عمر ہوتی ہے جس میں انسان کی مصروفیت اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی ہوتی ہے. ایک طرف ماں باپ ہوتے ہیں اور دوسری طرف اپنے بیوی بچے. عورت کی ذمہ داریاں بھی بڑھ جاتی ہیں، ایک طرف اپنے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، دوسری طرف ماں باپ بوڑھے ہیں، ضرورت مند ہیں. اب انسان کیا کرے؟ انسان ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے، سخت مشکل وقت ہوتا ہے. تو یاد رکھیے کہ اس میں پھر بیلنس کرنا چاہیے، نہ تو بچوں کو ٹوٹلی اگنور کر دیا جائے اور نہ پھر صرف والدین کے ہو کر رہ جائے. آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا. تمہارے ماں باپ یا تمہاری اولاد تمہیں نہیں پتا تمہیں کون زیادہ فائدہ دے گا. ہمیں دونوں کے ساتھ جو احسان کرنا ہے وہ اللہ ہی کی خاطر کرنا ہے. تو ایسی صورت میں انسان پھر والدین کے ساتھ خصوصی طور پر احسان کرتا ہے اور اس احسان کا بدلہ کس طرح چاہتا ہے کہ یا اللہ میری اولاد کو بھی نیک بنا دینا. تو آج کی یہ دعا بہت ہی خوبصورت ہے. رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاہ واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک وانی من المسلمین. تو پھر والدین کے اوپر جو نعمتیں تھیں اور وہ ان کی وجہ سے ہم تک پہنچی. آپ دیکھیے کہتے ہیں نا نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی، یہ دونوں کو ساتھ کیوں ذکر کیا؟ اس لیے کہ ماں باپ کا جو سٹیٹس ہوتا ہے اس سے بھی بچوں کو فائدہ پہنچتا ہے. ماں باپ کے پاس جو مال ہوتا ہے وہ بھی بچوں کو فائدہ دیتا ہے. ماں باپ نے جو اخلاقی تربیت کی ہوتی ہے اگر ان کے پاس علم ہے یا دین ہے وہ بھی اولاد کو فائدہ دیتا ہے. اس لیے ان دونوں کا ساتھ ساتھ ذکر کیا گیا ہے. تو انسان جب پھر واپس احسان کرنے لگے تو اب یہ ہوتا ہے کہ جب اولاد کسی مقام پہ پہنچتی تو ماں باپ ریٹائر ہو چکے ہوتے ہیں. کل وہ آفیسر تھے، اب بچہ آفیسر ہے اور ماں باپ ریٹائرڈ زندگی گزار رہے ہیں. وہ جب تھے آفیسر تو انہوں نے بچوں کے لیے ساری نعمتوں کا انتظام کیا، لیکن جب بچوں کو ملا تو وہ اپنے بچوں کی طرف مشغول ہو گئے اور ماں باپ کو بھول گئے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. حدیث میں آتا ہے کہ خرچ کی ابتدا جو ہے وہ والدین سے کرنی